Siga. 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 और रक्षा कवर नहीं हो दोनों रक्षा कवर नहीं हो हराय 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 टेस हराय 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 बिजली आ रहा हाँ जी आ गई भी अच्छा शाह साहब वहां से काफी है जो बड़ा आज तो बड़ा बैंक ठीक है कोई शोर नहीं होगा जाते हैं पता है वो आज तो और मकसद पूरा हो जाएगा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صل على نبينا صل على محمد صل على شفيعنا صل على محمد صل على نبينا صل على نبينا صل على محمد صل على شفيعنا صل على محمد صل على شفيعنا صل على محمد ہنجواں دے ہار پھلاں دے گجرے بنا لواں لواں ذکر رسول پاک دی محفل سجا لواں لواں ذکر رسول پاک دی محفل سجا لواں اے عقل دا اے فیصلہ نچنا حرام میں عقل دا اے فیصلہ نچنا حرام میں کہندا اے عشق سونے نو نچ نچ منا لواں لواں ذکر رسول پاک دی محفل سجا لواں پھڑیا گناہ گار جے کر لے نبی نو یا پھڑیا گناہ گار جے کر لے نبی نو یاد رحمت کوے حضور دی آ میں چھڑا لواں لواں ذکر رسول پاک دی محفل سجا لواں لواں ذکر رسول پاک دی محفل سجا لواں رحیم تلاوت کلام پاک اور نعت شریف سے اس تقریب کا آغاز ہو چکا ہے اور ہم اس تقریب کے دوسرے نعت خوان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے
میں کا پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مکھ چند بدر شاشانی ہے مکھ چند بدر شاشانی ہے مت چمکے لا تنورانی ہے کلی زلفت اک مستانی ہے اجنینا لایاں کیوں جڑیاں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مکھ چند بدر شاشانی ہے مت چمکے لات نورانی ہے کلی زلفت اک مستانی ہے اجنینا لایاں کیوں جڑیاں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عجیس محفل وچو اللہ دے دلدار دی خوشبو آن دیئے سرکار نے آنا تایو سرکار دے خوشبو آن دیئے اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نعرہ حیدری اور کوئی صاحب نعت پڑھنے والے شوق رکھتے ہیں تو وہ نعت پڑھ سکتے ہیں کوئی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہے کل انبیاء سے خدا کو یہ پیارے آقا ہمارے محمد ہمارے ہے کل انبیاء سے خدا کو یہ پیارے آقا ہمارے محمد ہمارے ہے کل انبیاء سے خدا کو یہ پیارے آقا ہمارے محمد ہمارے بنے جن کی خاطر سبھی یہ نظارے بنے جن کی خاطر سبھی یہ نظارے آقا ہمارے محمد ہمارے ہے کل انبیاء سے خدا کو یہ پیارے آقا ہمارے محمد ہمارے
آقا ہمارے محمد ہمارے چاہا تھا رب نے پہچانا جاؤں چاہا تھا رب نے پہچانا جاؤں اسی واسطے ہی زمین پر اتارے اسی واسطے بھی زمین پر اتارے آقا ہمارے محمد ہمارے ہے کل انبیاء سے خدا کو یہ پیارے آقا ہمارے محمد ہمارے ہے کل انبیاء سے نعرہ حیدری. گزارش یہ ہے کہ مجھے یہاں اس مسجد میں یہ تقریب ہو رہی ہے, مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. اتحاد بین المسلمین کی اس دور میں اشد ضرورت ہے, جبکہ دشمنان اسلام آپس میں متحد ہو چکے ہیں اسلام کو ختم کرنے کے لیے, مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو مسلمان ہیں وہ ان کافروں کے مقابلے میں, ان مشرکوں کے مقابلے میں مسلمانوں کا اتحاد ہونا ضروری ہے. اوپر سے تو اتحاد ہوتے رہتے ہیں, آپ اخبارات پڑھتے رہتے ہیں, ٹی وی پر دیکھتے رہتے ہیں. یہاں متحدہ مجلس عمل تھی, اس میں علامہ شاہ منورانی صاحب نے عظیم کردار ادا کیا تھا, قاضی حسین احمد تھے, ساجد میر صاحب تھے, علامہ سید ساجد علی نقوی تھے. اوپر اتحاد ہے, ایک دوسرے کا عقائد کا احترام نیچے سے اوپر تک ہونا چاہیے. اب اس وقت بھی ملی یکجہتی کونسل میں تقریباً 27 جماعتیں جو ہیں وہ موجود ہیں, مختلف مکاتب فکری, مختلف مسالک کی جو ہیں وہ اس اتحاد میں موجود ہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ مولوی اکٹھے نہیں ہوتے, مولوی تو اکٹھے ہوتے ہیں, لیکن نچلی سطح سے اوپر تک ہم نے اس تحصیل میں علامہ سید حسنین کاظمی صاحب کی قیادت میں اتحاد کے لیے اس تحصیل میں بہت کام کیا ہے. ہمارا ایک ٹیم ورک ہے, ہم جس مسجد میں جائیں جا کر نماز پڑھ سکتے ہیں, تمام مسلمانوں کو دعوت فکر بھی دیتے ہیں کہ ہماری مساجد ہیں آپ تشریف لائیں, جس طرح کہ ہم اس مسجد میں یہ رضا حسین شاہ صاحب کے والد صاحب کی تقریب کے سلسلے میں شریک ہیں. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ تمام مکاتب فکر ایک دوسرے کے عقائد کا احترام کریں. گزشتہ دنوں ہمارے اہل سنت کے مولوی صاحب میاں اشرف صاحب ہیں, ان کا جوان سال بیٹا فوت ہو گیا, بارش تھی, بارش کی وجہ سے جنازہ گاہ میں پھسلن تھی. ہم نے انہیں کہا کہ اس امام بارگاہ میں آپ نماز جنازہ ادا کر رہے ہیں, انہوں نے وہاں نماز جنازہ ادا کی, پھر کل کی تقریب جو ہے وہ بھی اسی امام بارگاہ میں ہوئی. تو ہم یہ چاہتے تھے کہ یہاں ہمارے برادران چاہے با جماعت نماز پڑھیں چاہے فرادہ نماز پڑھیں, یہاں اس مسجد میں اس امام بارگاہ میں نماز پڑھ سکتے ہیں. ہمارے دل کھلے ہیں اور ہم یہی چاہتے ہیں جس طرح ان کی فراخ دلی ہے کہ یہاں سے پچھلے کل پر سبتین سبزواری صاحب نے خطاب کیا, مولانا حسنین کاظمی صاحب یہاں موجود ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اتحاد بین المسلمین کے لیے تمام شہر میں یہ شہر امن کا گہوارہ ہے, اور ہم اس شہر کی مثال دوسرے شہروں میں بھی جا کر دیتے ہیں کہ ہمارا شہر جو ہے ہم ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں, اور یہی وتیرہ ہم چاہتے ہیں کہ پورے مسلمانوں میں پورے پاکستان میں ہونا چاہیے. اور ہم صرف انتظار کر رہے ہیں پروفیسر صاحب کی تاکہ وہ پچھلے جو کل پر تسلسل بنا تھا آپ نے ان کے خطاب کو پسند فرمایا تھا تاکہ وہ تسلسل جو ہے وہ برقرار رہے. اپنا رضا شاہ جی نزدیک نے شفیق صاحب
اگر دور جے کہ نزدیک جے، اعوذ باللہ السمیع العلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا وسلام علی عباد الذین اصطفا، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، درود پڑھ لیجیے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی عظیم سعادت بخشی ہے مسلمانوں کہ ساری دنیا موت دی صورت انسان دے کردار دی کتاب دے بند ہو جان دی تقائل ہے، لیکن مسلمان وہ خوش نصیب بن کے جنہ دا سلسلہ اجر و ثواب جاری رہندا ہے، کائنات دا ہر انسان جڑا اس دنیا تے آیا اس دنیا تو جانا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں نو ایک عظیم سعادت عطا فرمائی ہے کہ انسان دے اپنے ہاتھ تے کام کرنا چھوڑ دین دن، لیکن اس دے عزیز و اقربا، اس دے دوست قیامت تک اس دے واسطے اچھے اچھے تحفے بھیج سکتے ہیں، یہ سرفرازی ایک کامیابی کا رستہ ہے کہ جان والے اچھے انداز سے یاد کیتا جائے اور انہوں نے اس برزخی مشکل ترین سفر سامان سفر اتھو مہیا کیتا جائے، انہوں دی مشکلات دے واسطے اتھو دعا کیتی جائے، بہت واضح روایات ہیں حضرت نبی نے آکھیا کہ اپنے مرحومین نو خیر دے نال ذکر کیتا کرو، یاد کیتا کرو، سب تو بہترین خیر تشریح علماء بیان کر دین، قرآن خیر ہے، دین اور دین دا تعلیم خیر ہے، محمد و آل محمد دا ذکر خیر ہے، ان ساری چیزیں چی ایک قدر مشترک بھی ہے، کتاب ہدایت انسان دے ہدایت واسطے اترن والی کتاب، مردہ ضمیروں نو جگان والی کتاب ہے تے ہدایت واسطے، لیکن اس ہدایت دی دلچسپی نو قائم رکھنے واسطے اس دے وچ فیض اور برکت دے ہزاراں چشمے موجود ہیں، محمد و آل محمد آئے تے ہدایت واسطے ہیں، لیکن فضیلت اور عظمت ہر شخص جاندا ہے، اس واسطے ہے جی تسی دلچسپی دے نال اس راستے اس ہدایت دے نظام نال مربوط ہو جاؤ، الحمدللہ ساڈے اجتماعات محفل ذکر دے والے نال کوئی بھی مناسبت ہوئے، سب تو بڑی اس دے وچ خوبی یہ ہے کہ مجلس چھوٹی ہوئے وڈی ہوئے مسجد ہی ہوئے یا کسی گھر دے وچ ہوئے، خصوصیت یہ ہے کہ اس مسجد اس مجلس اس محفل ہر گفتگو کرنے والا چاہے وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے اپنی گفتگو یا اللہ دے قرآن تو شروع کرتا ہے یا نبی دے فرمان تو شروع کرتا ہے، کیوں؟ اس واسطے کہ دونوں میں ہدایت ہے، اور مسئلہ کے فقہ جعفری اکثر دوستوں نے دیکھے ہونے جدوں کسے مرن والے نو قبر چ لٹا دین تے پھر ایک بندہ قبر چ اتر جاندا ہے، مولوی صاحب یا کوئی ایک بندہ قبر دے سرانے کھلو کے تلقین پڑھ دین، جڑا قبر دے وچ ہوندا ہے وہ قبر والے دے کندھے ہلاندا ہے، نبی پاک دی حدیث کہ علم حاصل کرو گود تو لے کے گور تک، اس دی عملی تصویر بھی نظر آمدی، میں اکثر اتنے آخدا کہ جڑا مسلک جڑی قوم اپنے مردے نو جانے بھی ہدایت کر دیے وہ کدو پسند کر دے کرے گی کہ زندہ انسان نو ہدایت نہ کیتی جائے، انہوں نے محفلوں کدو یہ پسند کیتا جائے گا کہ محفل ہوے اور ہدایت دی گل نہ ہوے، اس واسطے سانو تے یہ تعلیم دیتی گئی ہے کہ اس محفل دا آغاز
اور عقل و شعور دی ہر محفل دا آغاز یا نبی دے فرمان تو ہے یا اللہ دے کلام تو ہے۔ اسے کلام مقدس اچ اللہ تعالیٰ نے ایک دستور واضح کیتا ہے، مسلک کوئی بھی ہے، نظریہ کوئی بھی ہے، ہر وہ بندہ مسلمان کہندا ہے، اس گل تے اس دا اتفاق ہے، اس گل دا دعویٰ ضرور کرے گا کہ من اللہ نال محبت، اللہ دی محبت پہلا جز ہے اسلام دا، عقیدہ توحید تے قائم ہونا ہر مسلم واسطے ضروری ہے۔ کتنا عظیم منصب نبوت ہے کہ اللہ دی محبت دا دعویٰ کرنا لے مسلمانہ نو محبت دے رستے تے چلان واسطے اللہ دا ہے، کہ اگر میری محبت تے آ گئے ہو تو پھر رستہ اختیار کرنے واسطے میرے نبی دی اتباع کرو۔ اس منزل دی تکمیل، اس سفر دی منزل ملے گی تاں، اس محبت دی منزل ملے گی تاں جے نبی پاک دی اتباع ہوئے گی۔ تو میں اے گل سخت، میں خدا نال محبت دا دعویٰ کراں، سیرت پیغمبر تے عمل نہ کراں، یہ محبت فائدہ دے گی کوئی؟ حالانکہ خالق محمد و آل محمد ہے خدا، خود سرکار ختمی مرتبت نو یہ عظمتاں خدا عطا کیتیاں، پر سارے اتفاق کر گئے بھی اللہ دی محبت فائدہ نہ دے سی، کیوں نہ فائدہ دے سی؟ اس واسطے کہ اللہ چاہندا ہے کہ میں خالق ہاں، اے مخلوق محبت دے تقاضے تاں پورے کر سی جے میری بنائی ہوئی اے مخلوق میری بنان دی غرض دے مطابق عمل کرے۔ یہ بنائی کیوں ہے؟ ایک غرض دے مطابق بنائی ہے، وہ غرض کی ہے کہ اے صبح اٹھے، اے شام کرے، اے کم کرے، اس طرح کرے جس طرح میں چاہنا۔ ساڈے کچھ لوکاں نے دین نو بنا لیا ہے مسجد دی چار دیواری وچ قید، کوئی چیز نماز پڑھ چھوڑیے دین ہے نہ، اللہ دے حکم دے مطابق، نبی دی سنت دے مطابق ہر عمل، چاہے وہ روزگار کمانا ہی کیوں نہ ہو، یہ عبادت۔ ہوں محبت کامیاب نہیں ہے جی اگر رضا اور سیرت پیغمبر دی مور نہیں ہے۔ ہوں لفظ محبت تے گل کر سا، قبلہ تشریف لیا ہے نا، محبت دی کامیابی واسطے علماء دسدے ہیں کہ محبت دے ترے اصول ہیں، جس دے نال محبت کیتی جائے، جس نال وہ محبت کرے اس دے نال بھی محبت کیتی جائے، محبت قائم تاں رہے گی یہ ترے اصول قائم رہن دے، جس دے نال محبت کیتی جائے، جس دے نال وہ محبت کرے اس دے نال محبت کیتی جائے، جس دے نال محبت کیتی جائے جس دے نال اس دی دشمنی ہے اس تو بچیا جائے، یا اس دی ناپسندیدگی تو بچیا جائے۔ تے تیسرا یہ اصول ہے کہ جس دے نال محبت کیتی جائے اس دی ذات دے نال نال اس دی بات دے نال بھی محبت کیتی جائے۔ پہلا اصول جس دے نال محبت کیتی جائے، جس دے نال وہ محبت کرے اس دے نال محبت کرو۔ اسا محبت کرنی ہے اللہ دے نال، اسا محبت کرنی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال۔ آؤ نا ذرا دیکھیے نبی کس نال محبت کر دیں، مسجد سے بیٹھے ہیں، مختصر انہوں نے کہہ دیا کیونکہ قبلہ تشریف لائے ہوں، ٹائم بہت زیادہ ہے، انہوں نے انتظار ہی کھلوتے سا۔ اللہ دے نبی نے نماز نال محبت کیتی ہے، ہوں نبی نال محبت کرنے والے واسطے ضروری کی ہے وہ نماز نال محبت کرے۔ اللہ دے نبی نماز ہی چن تے پشتے حسین آ گئے، اللہ دے نبی نے حسین نال محبت کیتی ہے، امت ہون دا دعویٰ، محبت ہون دا دعویٰ کرنے والے واسطے ضروری کی ہے کہ حسین دے نال محبت کیتی جائے۔ مختصر میں اپنی اس گفتگو نو سمیٹ دیا اس جملے دے وچ کہ محبت کامیاب ہے سیرت پیغمبر دے مطابق، تے نبی واضح اعلان کر دین پے کہ دیکھو
میری سیرت عمل کرنے والے میرے بعد نبوت کوئی نہیں. کتاب موجود ہے, کلی کتاب کسی زمانے چ بھی نہیں رہی. معلم دی ضرورت رہی ہے, کردار دی ضرورت رہی ہے. میں جا رہا دنیا تو, میرے تو بعد بڑی واضح گل ہے, کوئی اختلافی نہیں. دستور دے رہے, بلکہ اور زیادہ سمیٹ کے ایک حدیث بیان کر کے اجازت لینا کہ نبی پاک فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اس دے وچ سارا دستور ہے. اگر نبی ہدایت تے کربلا تو بعد یاد رکھو, اگر اسلام دے نام تے کوئی بندہ اپنی مرضیاں کر لا پوے, کوئی حکمران حکومت دے زور تے قانون سازی کر لب پوے, تے تساں اے دیکھنا ہے کہ سیرت پیغمبر کس پاس ہے. نبی پہ فرماندن حسین مجھ سے, مطلب ہے کربلا تو پہلے. بڑی واضح گل ہے, میں زور نہیں دے رہا اس واسطے کہ ایک بنیاد بجی ہوئے گل دی تو پھر بندہ بن کے لیا ہوئے پھر مزہ ہے. نبی پہ آدن کربلا تو پہلے دین محمدی سی, کربلا تو بعد دین حسینی ہے. کربلا تو پہلے اگر کسی ہدایت لینی ہے تو محمد مصطفیٰ دے در تے جانا پوے گا. کربلا تو بعد امام حسین علیہ السلام نے او اسلام جڑا مختلف شکلاں چ بٹ چکیا سی, اس انداز وچ اپنے نانے دی سیرت نو زندہ کیتا ہے کہ او نا اتنا عظیم ہو گیا کہ ہن محمدیت دا نا حسینیت بن گیا. درود پڑھو. منقبت واسطے سید شہباز حیدر کاظمی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صلوا سارے احباب مل کے پڑھ دیجیے. دامن وقت میں جتنی گنجائش ہے اس حساب سے ایک نعت کے دو یا چار مصرع سماعت فرما لیجیے اور اسی پہ اکتفا ہو جائے. مل کے با آواز بلند درود پاک پڑھ دیجیے. مجھے سینے کی طلب نہیں, یہ کرم تو مجھے پہ ہے بے شمار. مجھے غم ستائیں گے کیوں بھلا, میرا کا میرا ہے غم گسار. اور کبھی اپنی آنکھ سے دیکھ لوں میں درے رسول کی جالیاں, کبھی اپنی آنکھ سے دیکھ لوں میں درے رسول کی جالیاں. میں درے رسول کی جالیاں, یہی خواہشیں یہی حسرتیں مجھے کرتی رہتی ہیں عشق بار. یہی خواہشیں یہی حسرتیں مجھے کرتی رہتی ہیں عشق بار. اور گناہگار ہوں میں تو کیا ہوا, ہوں تیرے
ہوں تیرے حبیب کا امتی، اے خدا جو کہنے دے تو لفظ کن، در مصطفیٰ کا کروں دیدار، اے خدا جو کہہ دے تو لفظ کن، در مصطفیٰ کا کروں دیدار، اور آخری شعر مک دے کا کہ نہ امیدیوں کا شکار کیوں، انوے بنا ہے تمہارا دل، انوے بنا ہے تمہارا دل، وہ بڑا رحیم و کریم ہے، تو مدینہ دیکھے گا بار بار، وہ بڑا رحیم و کریم ہے، تو مدینہ دیکھے گا بار بار۔ صلوات سارے مل کے پڑھ دیجیے۔ بس آپ سے آخری اپیل یہ ہے کہ یہ جگہ کافی پڑی ہوئی ہے، پیچھے آنے والوں کو زحمت ہوگی۔ نعت رسول مقبول وجہ تخلیق کنایت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سن رہے تھے، آپ کے ذہنوں کو جگروں کو گرما رہے تھے۔ اس وقت جب نعت خوانوں کی ضرورت تھی اس وقت ہمیں مل نہیں رہا تھا، تشریف لے آئے۔ میں آپ کے تشریف لانے کی وجہ سے بات کر رہا ہوں، وقت ضائع نہ کریں، یہ کافی جگہ آگے پڑی ہے۔ جب ہم نعت خوانوں کا انتظار کر رہے تھے اس وقت کوئی تھا نہیں، اب نعت خوان بھی تشریف لے آئے ہیں اور قاری بھی تشریف لے آئے ہیں۔ بآواز بلند صلوات